تحصیل بڑا کی دور افتادہ علاقہ پندہ چینہ جہاں خیل قبائل بنیاد سہولات سے محروم، نہ اسپتال، نہ سکول، نہ سڑکیں، رابطہ پل اور دیگر مسائل پر موجودہ حکومت توجہ دے کر جہاں خیل قبائل کے مسائل کو ترجیح بنیادوں پر حل کرے۔ موجودہ ایم این اے، ایم پی اے اور سینیٹرز علاقائی مسائل سے بہابر ہو کر ووٹ حاصل کر کے ایک دورہ بھی نہیں کی۔ جہاں خیل پندی چینہ کے عوام ہر قسم سہولات سے محروم رکھا گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام محمد سعید ہے۔ یہ تحصیل باڑہ کے دورافتہ علاقہ وادی تیرا میں پوندی چنہ ہے۔ ہم یہاں کے عوام بنیادی سہولیاتوں سے بہت محروم رکھے گئے ہیں۔ ہم موجودہ حکومت، ایم این اے، ایم پی اے اور اسی طرح سینیٹر سے جو ہے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہاں کے جو ہسپتال ہے اس میں جو ہے کوئی اسٹاف نہیں ہے، اگر اسکول ہے اس میں کوئی اسٹاف نہیں ہے۔ اسی طرح جو ہے ہمیں پانی کی بہت زیادہ اشد ضرورت ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہاں پر باڑہ کے بڑا دریا جو ہے، جو باڑہ کو گزرا ہوا ہے بڑا دریا ہے، اس پر جو ہے لوگوں کی اب درخت کا جو ہے بہت زیادہ مشکلات ہے، وہاں پر جو ہے پانی کی بہت مشکلات ہے۔ ہم جو ہے موجودہ حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے جو ہے اس مسائل پر جو ہے ترجیح دے دے۔